السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا مولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم. أما بعد، باب فضل الكبير. عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من لم يرحم صغيرنا ويعرف حق كبيرنا فليس منا. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنه يبلغ به النبي صلى الله عليه وسلم قال: من لم يرحم صغيرنا ويعرف حق كبيرنا فليس منا. باب إجلال الكبير. عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: إن من إجلال الله تعالى إكرام ذي الشيبة المسلم وحامل القرآن غير الغالي فيه ولا الجافي عنه وإكرام ذي السلطان المقسط. قابل احترام بزرگ و دوستو، یہ کچھ احادیث ہیں. حضرت امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے اس کو نقل فرمایا ہے. سب سے پہلی بات آج جو پڑھی گئی، فضل الکبیر. فضل الکبیر کہتے ہیں، کبیر کہتے ہیں جو بڑے ہیں، بڑے عمر میں ہو یا بڑے مقام میں ہو، کسی بھی اعتبار سے ان کی فضیلت کیا ہے اس کو بیان کیا ہے، بڑوں کے فضائل کو بیان کیا کہ بڑے کا مقام کیا ہے. اور دوسرا باب ہے اجلال الکبیر. معاشرے کے اندر جو بڑے ہوتے ہیں ان کی بزرگی کتنی بڑی ہے، ان کا اکرام کرنا کتنا بڑا مقام ہے. پھر ایک اور باب ہے یبدأ الکبیر بالکلام والسوال. کبھی بھی ہم بیٹھے ہوں تو ہمیشہ بات جو ہے نا، بڑا جو ہوتا ہے وہ شروع کریں. یہ معاشرتی آداب ہمیں سکھائے گئے. یہاں سے تقریباً 2-3 صفحات تک جو حدیثیں لائی گئیں، ایک طرف بڑوں کا مقام بیان کیا گیا اور دوسری طرف چھوٹوں کے ساتھ کیسے رہنا ہے اس کو بیان کیا گیا. اور معاشرتی زندگی کی یہ بہت بڑی ایک خوبی ہے کہ چھوٹے بڑوں کا اکرام کریں، بڑے چھوٹوں پر شفقت کریں، چھوٹوں کے ساتھ مہربانی کریں. جو سب سے پہلی حدیث ہے جو مشہور ہے، ہم سنتے ہیں، من لم يرحم صغيرنا، جو شخص ہم میں سے چھوٹوں پر رحم نہ کرے، ان کے ساتھ مہربانی نہ کرے اور بڑوں کے حق کو نہ پہچانے اور ان کا حق ادا نہ کرے، ان کی عزت نہ کرے، فلیس منا، وہ ہم میں سے نہیں. بڑا مختصر جملہ ہے لیکن یہ جوامع الکلم جسے کہتے ہیں، ایک چھوٹے سی جملے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بہت بڑا حل پیش کیا ہے. وہ حل کیا ہے؟ ایک مرتبہ جو ہے ایک مسجد، صحابہ بیٹھے ہوئے ہیں، ایک عمر رسیدہ صاحب مسجد میں داخل ہوئے، عمر والے صاحب. جب ان کے آنے پر جو ہے کسی نے ان کا اکرام نہیں کیا، سب اپنی اپنی جگہ بیٹھے رہے، خاموش رہے، تو اس موقع پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ بھئی ایک مجلس میں ایک بڑے صاحب آئے ہیں، عمر کے اعتبار سے ان کی بزرگی ہے اور کوئی ان کا اکرام نہیں کیا. تو آپ نے اس موقع پر یہ جملہ فرمایا: من لم يرحم صغيرنا، جو شخص ہمارے چھوٹوں پر مہربانی نہ کرے اور ہمارے بڑوں کا حق ادا نہ کرے اور بڑوں کا اکرام نہ کرے، وہ ہم میں سے نہیں ہے. یہ جو ہے نا، یہ اس کا ورود نزول کہتے ہیں. یہ جملہ کس موقع پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا؟ اور جیسا یوں سمجھیے کہ اس وقت کے جو مسائل ہیں، ان مسائل میں ایک بہت بڑا مسئلہ کیا ہے، چھوٹے اور بڑے دونوں کے درمیان ایک بہت بڑا فاصلہ آ گیا ہے.
جب کبھی بھی آپ دیکھیں مجلسوں میں چھوٹے اپنی جگہ ہوتے ہیں، بڑے اپنی جگہ ہوتے ہیں، بڑے یہ سمجھتے ہیں کہ بھئی ان کو کچھ آتا نہیں ہے، چھوٹے ہیں، چھوٹے یہ سمجھتے ہیں کہ بھئی کہ ہمیں ان سے کوئی، ہماری جو ہے سوچ، ہماری نظر، ہمارا نظریہ، ہماری فکر جڑتی نہیں، تو کیوں بات کریں. یہ جو ہے دونوں کے درمیان یوں سمجھیے کہ ایک فاصلہ ہے، دوریاں ہیں. ماں باپ بچوں سے دور، بڑے بچوں سے دور، بچے بڑوں سے دور. یہ صرف مسلمانوں کے اندر نہیں ہے بلکہ ایک پورے یعنی ہر مذہب کے اندر اگر دیکھا جائے تو یہ مسئلہ ہے کہ آج چھوٹے بڑوں سے کٹ رہے ہیں، بڑے چھوٹوں سے جو ہے نا دور ہوتے جا رہے ہیں. اس کی کئی وجوہات ہیں، لیکن اس کا حل کیا ہے؟ اس کا حل حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتایا. اب ایک ایک حدیث اس چیز کو سامنے رکھ کر سنیں، میں آپ کو ترجمہ کروں. دو تین حدیثیں تو یہی ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے چھوٹے مجمع کو، بڑوں کو، چھوٹوں کو بتایا کہ بھئی دیکھو بڑوں کا کیا مقام ہے. بڑوں کا مقام ایک حدیث میں فرمایا، ان من اجلال اللہ تعالی اکرام ذی الشیبہ. کوئی آدمی سفید بال والا ہے، اس کا اکرام کرنا گویا اللہ تعالیٰ کا اکرام ہے، اللہ تعالیٰ کا اکرام ہے. لیکن سوچے کتنی بڑی بات ہے، اللہ کا اکرام. فرمایا تین لوگ ہیں، کوئی شخص تین لوگوں کا اکرام کر رہا ہے گویا وہ اللہ کا اکرام کر رہا ہے. اس میں سب سے پہلی بات کہ بوڑھے مسلمان کا اکرام کرنا، اور دوسری چیز حامل القرآن، حافظ قرآن، قرآن کا علم والا. لیکن دو شرطیں ہیں، غیر الغالی فیہ ولا الجافی عنہ. قرآن پاک کا علم اللہ نے عطا فرمایا، لیکن وہ قرآن پاک کے علم میں وہ کیا ہے، غلو نہیں کرتا، غلو نہیں کرتا، اس کے عمل سے بھی ہٹتا نہیں. عامل قرآن ہے، قرآن پاک پر عمل کر رہا ہے، ایسے عالم دین کا اکرام گویا اللہ کا اکرام ہے. اور پھر تیسری بات فرمائی کہ ایسا بادشاہ جو انصاف والا ہے، اس کا اکرام کرنا گویا اللہ کا اکرام ہے، منصف بادشاہ کا اکرام. سوچیں یہ کتنی بڑی بات. یہ ہم یہ چھوٹے طبقے سے کہہ رہے ہیں، دیکھو ان کا اکرام ذہن بنا رہے ہیں. پھر آگے فرمایا، لیس منا من لم یرحم صغیرنا ویوقر کبیرنا. یہ حدیث گردی. ایک مرتبہ ایک واقعہ ہوا، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں خیبر جب فتح ہوا تو مال غنیمت میں صحابہ کے درمیان کچھ زمینیں آئیں. دو بھائی تھے، عبداللہ ابن سہل رضی اللہ تعالی عنہ اور محیصہ ابن مسعود، یہ دونوں بھائی ہیں، صحابہ ہیں. چلو بھئی ہم اپنا باغ، اپنی زمین دیکھ کر آئیں. گئے دونوں. دونوں جب اپنی زمین دیکھنے کے لیے گئے تو وہ ادھر گئے، وہ ادھر گئے، تو اس میں سے ایک بھائی جو ہے نا، محیصہ ابن مسعود کو یہودیوں نے قتل کر دیا. یہ اپنے بھائی کو جو ہے تلاش کر رہے ہیں، کہاں اپنا میرے بھائی نظر نہیں آ رہے. ڈھونڈتے ہوئے جو ہے دیکھے تو ان کی لاش پڑی ہے. اس کو لے کر اپنے گھر گئے اور گھر والوں کو بتایا تو گھر کے سارے افراد مل کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لائے. ایک معاملہ تھا. جب آئے تو اس میں سے ایک صحابی ہیں جو عمر کے اعتبار سے چھوٹے ہیں، ان کا نام ہے عبد الرحمن. فبدأ عبد الرحمن وكان اصغر القوم. وہ جو لوگ آئے تھے اس میں کم عمر تھے اور انہوں نے جو ہے بات چیت شروع کر دی، مسئلہ بیان کرنا شروع کیا کہ بھئی دیکھو کیا ہو گیا، کیسے ہو گیا. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کبر کبر، بڑے ہیں تو بڑوں کو بولنے دو، بڑے ہیں تو ان کو بڑوں کو بولنے دو. آپ نے روکا بھائی، بڑے ہیں تو بڑوں کو بولنے دو. ہاں جب بڑے خاموش ہو جائیں پھر اس موقع پر، یا بڑے کہیں آپ بتاؤ تو اس موقع پر چھوٹوں کو اجازت ہے. ایک مرتبہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے، یہیں پہ ایک یہ اگلی حدیث ہے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے فرمایا، اخبرونی بشجرت مثلها مثل المسلم تؤتی اکلها کل حین باذن ربها. مجھے بتاؤ ایک ایسا درخت جو مسلمان کے مشابہ ہے، ہر ماحول میں، ہر موسم میں وہ پھل دیتا ہے. ایک سوال صحابہ سے کر دیا.
تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پوچھنے پر عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بالکل چھوٹے بچے ہیں، بالکل، انہوں نے سوچا کہ مجھے تو پتا ہے یہ جواب، نہیں بتایا. تو بعد میں جب مجلس ختم ہو گئی تو انہوں نے اپنے والد سے کہا کہ یہ جواب مجھے پتا تھا. تو کہا کہ تم نے بتایا کیوں نہیں، اگر تم یہ جواب بتا دیتے تو مجھے سرخ اونٹنیوں کے حاصل ہونے سے بھی زیادہ خوشی ہوتی، یعنی اتنا مال مجھے ملتا اس مال سے بھی زیادہ مجھے خوشی ہوتی، آپ بتا دیتے. تو یہاں پر علماء نے، محدثین نے لکھا ہے کہ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیوں نہیں بتایا، اس لیے نہیں بتایا کہ یہاں پہ بڑے ابو بکر رضی اللہ عنہ، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے ہیں، تو بڑوں کے سامنے بولنا یہ صحیح نہیں، لیکن جب پوچھا جائے تو پھر بولنے کی اجازت ہے. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر اس مقدمے میں، اس معاملے میں فرمایا کبر کبر، بڑے کو بولنے دو، بڑے کو بولنے دو. تو اس میں جو بڑے تھے انہوں نے ساری رودات سنائی، پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فیصلہ فرمایا. پھر دیکھیے ایک اور بات ہے، امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے ایک اور باب قائم کیا، تسوید الاکابر. اکابر بڑے ہیں، بڑوں کے اکابر، تسوید کہتے ہیں سردار بنانا، سردار بنانا، بڑا بنانا، بڑوں کو بڑا بناؤ، بڑوں کو بڑا بناؤ. اللہ نے ان کو علم کے اعتبار سے، عمر کے اعتبار سے، بزرگی کے اعتبار سے جو بڑا بنا ان کو بڑا بناؤ. تو اس موقع پر ایک صحابی ہیں، حضرت قیس ابن عاصم فرماتے ہیں کہ میرے والد نے انتقال کے وقت مجھے کچھ نصیحتیں فرمائی، اس میں سے ایک نصیحت فرمائی، اتقوا اللہ، اللہ سے ڈرو، وسویدو اکبرکم، تمہارے جو بڑے ہوتے ہیں نا ان کو ہمیشہ بڑا بنا کے رکھو، ان کے پیچھے چلو، ان کی اتباع کرو، ان کی بات مانو. فان القوم، اس لیے کہ قوم جو لوگ ہوتے ہیں، اذا سویدو اکبرہم خلفوا آباءہم، جب کوئی لوگ اپنے بڑوں کو بڑا بناتے ہیں تو وہ اپنے باپ کے نقش قدم پر ہوتے ہیں، یعنی یہ ترتیب ہوتی ہے. تو یہ اس موقع پر انہوں نے یہ نصیحت فرمائی. تو یہ ہمیں جو چھوٹے ہوتے ہیں ان سے کہا جا رہا ہے کہ بڑوں کو بڑا مقام دو. اب دوسرا طبقہ ہے معاشرے کے اندر، چھوٹے ہیں، ان کے ساتھ کیسا معاملہ کیا جائے، اب وہ نصیحتیں دیکھیے. دونوں چیزیں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے ایک جگہ پر نقل کر کے، یہ ایک بڑا مسئلہ جو امت کے اندر ہے، وہ جو فاصلے ہیں ماں باپ اور بچوں کے درمیان، جو دوریاں ہیں، جس کی وجہ سے خوبیوں کا لین دین ختم ہو گیا. پہلے جو ہے کیا ہوتے تھے، بچے ماں باپ کے ساتھ، بڑوں کے ساتھ، چچا ماموں کے ساتھ بیٹھا کرتے تھے، ان کی باتیں سنتے، ان سے جو ہے نا سیکھتے، کیونکہ سیکھنے کا سب سے بہترین جو وقت ہوتا ہے وہ ہے ماحول، وہ ان سے سیکھتے تھے. اب جب بچے الگ ہو گئے اور پھر بڑے الگ ہو گئے تو خوبیاں ختم ہو گئیں، آپس میں منتقل ہونا، ایک دوسرے میں خوبیاں نہیں منتقل ہو رہی. اور پھر بچے، اچھا اس کا حل کیسے، کیسے ان بچوں کو قریب لائیں، کیسے وہ فاصلے کم کیے جائیں، وہ اب اس کی ترتیبیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم بتا رہے. اس کے دیکھیں نا ایک ایک چیز، حالانکہ کوئی نئی بات نہیں، اس کو ہم جو ہے اللہ نے ماں باپ کو، بڑوں کو، اساتذہ کو، جو بھی کمی، ان بڑوں کو خاص طور پر یہ بتایا کہ دیکھیں یہ ہی مسئلے کا حل. یہ اگر اعمال، جسے ہم سنتے ہیں نا، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کرتے تھے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے ساتھ اتنا گھل مل کر رہتے تھے، کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یخالطنا، یخالطنا کہتے ہیں ہمارے ساتھ بہت گھل مل کر رہتے تھے. گھل مل کر رہنا، آپس میں مانوس انسیت کے ساتھ رہنا، ایک فرینڈلی ماحول بنا کر رہنا، کتنا بہترین. 10 سال کے ہیں حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ، یعنی بڑوں کے ساتھ ہی، ہمارے ساتھ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایسے رہتے تھے بالکل بے تکلف. ایک مرتبہ آپ نے فرمایا یا ذل اذنین، حضرت انس رضی اللہ عنہ کہہ رہے ہیں اے دو کان والے، سب کے دو کان ہوتے ہیں لیکن
ایسے جملے کہتے تھے جس سے کیا ہے بچوں کے دل میں ایک محبت یعنی تک حجاب نہیں ہوتا تھا. دیکھیے بعض مرتبہ ہے نا بچے سوچتے ہیں کہ یہ بہت بڑے ہیں بھائی ان کو کیا کہیں کیسے کہیں, تو بڑے جو ہوتے ہیں نا وہ اتنا ان کے ساتھ ایسا بے تکلف کا معاملہ کرتے تھے تو اس سے وہ حجاب ختم ہوتا تھا, اس سے وہ دوری ختم ہوتی تھی. کبھی کہتے یا بنیا میرے پیارے بیٹے, اب نصیحت کر رہے ہیں, صبح شام اپنے دل کو صاف کرو, اپنے دل کو پاک رکھو, یہ میری سنت ہے. صحابہ کہتے تھے پورے صحابہ میں سب سے زیادہ مشابہت والی جو نماز تھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی, کان اشبہ بصلاتہم, سارے صحابہ میں سب سے زیادہ مشابہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کس کی تھی؟ حضرت انس. تو جب بچے بڑوں کے ساتھ رہیں گے نا تو کیا سیکھیں گے؟ دیکھو دس سال کا میں نے 10 سال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کی, خدمت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 10 سنین, اور اس درمیان میں آپ کا برتاؤ دیکھیں, کبھی آپ یا ذل اذنین کہہ رہے ہیں, کبھی یا بنیا کہہ رہے ہیں, کبھی کہہ رہے ہیں یا انیس, انس کی تصغیر ہے یا انیس, یعنی کیسا ایک ایک جملہ دیکھیں وہ ایک ماحول کیسا بنا رہے ہیں. گھر میں ایک مرتبہ تشریف لے گئے, کہتے ہیں کہ میرے بھائی کا جو ہے نا ایک پرندہ جو ہے چڑیا جس کی چونچ لال ہوتی ہے اس کو نغیر کہتے ہیں, وہ جو ہے مر گیا. بچے کو جو ہے نا اس سے بہت تعلق ہوتا ہے, بلی سے, اپنے پالی ہوئی چیزوں سے جو گھروں میں پلتی ہیں, بلی ہے کوئی بھی چیز ہو پرندہ. تو میرا بھائی جو ہے بہت غمگین افسردہ بیٹھا ہوا ہے, تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا, پوچھا کیا ہوا, تو بتایا کہ بھئی ان کا جو پرندہ تھا وہ مر گیا جس کے غم میں بیٹھے ہوئے ہیں. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے نا ایک ہی جملہ فرمایا, یا ابا عمیر ما فعل النغیر, اے ابو عمیر تمہارا وہ چھوٹا سا پرندہ چوزا کیا ہوا؟ تو حضرت انس رضی اللہ عنہ فرماتے یہ جملہ سن کر میرے بھائی کا چہرہ کھل اٹھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسے یعنی کیسے یعنی مطلب کیسا بہترین مزاح فرمایا. ایسے جملے جو ہے نہیں جب بڑوں کی طرف سے چھوٹوں پر جاتے ہیں تو وہ دوریاں کم ہوتی ہیں, اور دوریاں بڑھنے کی وجہ سے پھر پتہ ہے آپ کو کہ تربیت ماں باپ اور بڑے کرنے کے بجائے کوئی اور کرے گا. کون کرتے ہیں تربیت؟ بچے تربیت موبائل سے لیں گے, بچے تربیت سوشل میڈیا سے لیں گے, بچے سیکھیں گے کہیں اور سے. کیوں؟ اس لیے کہ ہمارے اور بچوں کے درمیان دوریاں ہو گئیں. ہاں دوریاں, ہماری بڑی ذمہ داری ہے کہ ہم وہ فاصلے کم کریں, اور کم کرنے کے لیے ہم سوچیں. یہ دیکھو نا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کیا جملہ فرما رہے, لیس منا من لم یرحم, اندر سے شفقت ہو, رحمت ہو کہ بھئی ان پر اگر میں نہیں, کتنا بڑا نقصان ہے کہ اگر یہ کسی اور جگہ چلے, کسی اور کے ہاتھ, کسی اور جگہ ان کی ذہن سازی ہو رہی ہے, تو پھر ان کے ایمان کا, ان کے اخلاق کا, ان کے دین کا کیا ہوگا؟ تو ماں باپ کو یہ جو ہے نا بہت چیز سوچنی چاہیے. سوچ کر ہم واقعات دیکھیں, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ عبداللہ حضرت زبیر ابن عوام رضی اللہ تعالیٰ, معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ, عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ, حضرت عبداللہ ابن عباس, عبداللہ ابن مسعود, حضرت انس رضی اللہ, یہ سارے صحابہ جو ہے نی یہ سب ٹین ایج صحابہ ہیں, سب 13, 14, 15, 18 تک, سب سے بڑے حضرت زبیر ابن عوام رضی اللہ تعالیٰ, سب جو ہے نا 13 سے لے کے 17 تک, لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ایسے قریب میں رہتے تھے, ایسی آپ محبت فرما رہے ہیں, دعا دے رہے ہیں, دعائیں سکھا رہے ہیں. تو ہمیں جو ہے نا یہ چیز, حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مرتبہ فرماتے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب بچوں سے ملتے تھے تو سلام میں پہل کرتے تھے, وَيَمْسَحُ عَلَى رُؤُوسِهِمْ وَيُسَلِّمُ عَلَى صِبِيَانِهِمْ, بچوں کو سلام کر رہے ہیں, بچوں کو سلام کریں, السلام علیکم, السلام علیکم, بچوں کو سلام کرنا. یعنی دیکھیں نا دین سکھانا ہے نا, دین سکھانا جیسے قرآن کی آیت ہے ادعو الى سبیل ربک بالحکمہ, حکمت کے ساتھ دین سکھاؤ. یہ ہم جو ہے نا صرف بیان میں باہر کسی کو سکھا رہے ہیں, تو یہ آیت وہاں پہ, یہ آیت وہیں کے لیے نہیں ہے, یہ آیت بچوں کے لیے بھی ہے, یہ آیت ہمارے نوجوان بچوں کے لیے بھی ہے.
ہم اپنے گھر میں اپنے بچوں کو اگر کوئی چیز سکھا رہے ہیں، ادعو الی سبیل ربی کا بالحکمتی، کہ بھئی میں اپنے بچوں کو بھی سکھا رہا ہوں تو بڑے حکمت کے ساتھ سکھاؤں، انہیں بڑے پیار کے ساتھ میں سمجھاؤں. کتنی حضرت انس رضی اللہ عنہ کی زندگی دیکھیں، سبحان اللہ، ان کی زندگی کو غور کریں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ساتھ کیسا، کسی کام کے لیے بھیجے تو بچے بھول جاتے ہیں نا، بھول گئے وہ بھی، اور وہاں کہیں کوئی کھیل ہو رہا تھا تو اس میں دیکھنے کے لیے کھڑے ہو گئے. تو آپ دیکھیں، انتظار کر رہے ہیں کہ میں بچے کو بھیجا کسی کام کے لیے، وہ ابھی تک نہیں آیا، آپ خود اٹھ کر گئے، دیکھا تو وہاں پہ کھیل میں بزی دیکھ رہے ہیں. آپ نے فرمایا کہاں چلے گئے تھے، میں تو انتظار کر رہا تھا، رسول اللہ بھول گیا. آپ نے کبھی مجھے ڈانٹا نہیں، آپ نے ما سہارانی وما زجرانی، مجھے نہ ڈانٹا نہ سخت مجھے بات کہی، بس اتنا کہا میں تو انتظار کر رہا تھا. سبحان اللہ. تو ایک ایک صحابی کی زندگی، اب دیکھیں ہم، معانق رحمت الصغیر یعطی الثمرہ اصغر من حضر من الولدان. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک سنت دیکھیں، اذا اتیا بالزہو، زہو کہتے ہیں موسم کا پہلا پھل، یہاں تو پورے موسم میں ہر پھل رہتا ہے، یہاں تو ملتا ہی نہیں، یہاں تو جو ہے واٹر میلن 24 سال کے 12 مہینے بھی رہتے نا. تو اگر موسم کا پہلا پھل آتا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم اسے ہاتھ میں لے کر کیا فرماتے، اللہم بارک لنا فی مدینتنا ومدنا وصاعنا برکتا مع برکتا، اے اللہ ہمارے اس شہر میں برکت عطا فرما، ہمارے ناپ میں تول میں برکت عطا فرما، برکت پر برکت عطا فرما. پھر اس کے بعد کیا کرتے، ثم ناولہ، پھر آپ جو ہے اس پھل کو دیکھتے، کہاں دے، کس کو دے، اصغر من یلیہ الولدان، جو مجمع میں سب سے چھوٹا بچہ ہے نا، آپ اسے بلاتے اور اسے دیتے. سوچے پورے مجمع میں، کیونکہ بچوں کی جو کمزوری ہے وہ اٹینشن، کیا کہتے ہیں ہم، سیکنر، اٹینشن سیکنر، بچے توجہ چاہتے ہیں، بھئی بچے جو ہے نا توجہ، اب ہم جو ہے ان کی طرف توجہ ہی نہ دیں تو ظاہر سی بات ہے وہ بھی ہمارے سے توجہ نہیں دیں گے، ہے نا، وہ بھی توجہ نہیں دیں گے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پورے مجمع میں بچوں کو، بھئی آپ لے لو، تو اس سے جو ہے نا انہیں اہمیت دینا، انہیں توجہ دینا، کہ کتنی بڑی سنت ہے. دیکھیں یہ ایک ایک چیز ہے، اس سے کتنا بڑا مسئلہ حل ہوگا کہ ہمارے درمیان جو ہے نا جو فاصلے ہیں وہ دوریاں ہیں وہ کم ہوں گی، اور پھر جو ہے نا بچے سیکھیں گے بڑوں سے. تو اسی لیے جو ہے نا ایک بہت بڑے عالم ہیں، وہ بڑی بہت اچھی بات فرماتے ہیں، ماں باپ بچوں کی تربیت کرتے ہیں لیکن اس سے پہلے ماں باپ کی تربیت ہونی چاہیے کہ ہم کیسے تربیت کریں. یعنی تربیت کا مطلب صرف روک ٹوک اگر ہو جائے تو پھر تو مسئلے بگڑ جاتے ہیں، تربیت کا مطلب روک ٹوک نہیں، پہلے ہماری تربیت ہو کہ ہم کیسے تربیت کریں، شفقت ہو. پھر دیکھیے باب معانقت الصبی، یہ پورے جو ہے نا یہ سارے صفحات پڑھنے کے ہیں ترجمے کے ساتھ، کہ ایک ایک سنت. پہلے تو جو ہے نا چھوٹوں سے کہا کہ بھائی کہ دیکھو بڑے کیا ان کا مقام ہے، اس کو پہچان. پھر چھوٹوں سے بڑوں سے کہا جا رہا ہے چھوٹے کیا ہیں، ان کے ساتھ ہمارا کیا برتاؤ ہونا چاہیے. ایک مرتبہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، خرجنا مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت ابو یعلی ابن مرہ فرماتے ہیں میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نکلا تو ہمیں کھانے کی کہیں دعوت تھی، تو دیکھا راستے میں کہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھیل رہے ہیں. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کیسے بے تکلف، بچوں کے ساتھ گھر میں بھی، میاں بیوی بھی آپس میں بے تکلف ہونا چاہیے، میاں بیوی بھی، یہ بہت بڑے فتنوں کا حل ہے میاں بیوی آپس میں بے تکلف رہنا. میاں بیوی جب آپس میں بے تکلف نہیں ہوتے تو شوہر کسی اور سے بے تکلف ہوتا ہے، بیوی کسی اور سے بے تکلف، پھر مسائل پیدا ہوتے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت یہ تھی کہ گھر میں آتے تو بڑے خوش مزاج ہوتے، بڑے یعنی مطلب بہت کھے بات چیت کرنا، ہنسنا، مسکرانا، یہ ماحول گھر کے اندر ہوتا تھا. کتنے واقعات ہیں اس میں صحابیات کے، ازواج مطہرات رضی اللہ عنہم کے. تو حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھیل رہے ہیں تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم جلدی سے آگے گئے، آگے بڑھ کر ثم بسط یدیہ، آپ نے جو ہے اپنے دونوں ہاتھوں کو پھیلا دیا،
پھیلا کر کہہ رہے فجعل یمر مرتن ہونا و مرتن ہونا یضاحکہ، کبھی ادھر بھاگتے تو ادھر آگے بڑھتے، کبھی ادھر ہوتے تو ادھر آگے بڑھتے، اور ویضاحکہ اور انہیں ہساتے تھے، پورے بھرے جو ہے نا کہاں کھیل رہے ہیں بھائی، گھر میں نہیں. فَإِذَا حُسَيْنٌ يَلْعَبُ فِي الطَّرِيقِ، راستے میں کھیل رہے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم راستے میں یہ کام کر رہے ہیں. اتنے بڑے آدمی، اتنی بڑی پوزیشن، امام الانبیاء، دیکھیں نا، کیونکہ بچے جو ہے نا یہ قوم کا مستقبل کا سرمایہ ہیں، ایک ایسٹ ہیں، تو ان کو ضائع نہیں کرنا چاہیے. یہ وہیں یہ کیسے ملیں گے، کیسے یہ قریب ہوں گے، یہ چیزیں ہیں. تو جب بڑے بچوں کے ساتھ کھیلیں گے، وقت دیں گے، تو پھر یہ چیز جو ہے نا، پھر وہ ایک ماشاءاللہ، ایک آپ دیکھیں ہوں گے اکثر دعوتوں میں جب جاتے ہیں تو بڑے ایک جگہ بیٹھتے ہیں، بچے ایک جگہ بیٹھتے ہیں. تو ابھی جو ہے نا ایک مجلس میں میں دیکھا ماشاءاللہ، جہاں بڑے بیٹھے تھے وہیں بچے بھی بیٹھے تھے، وہاں بڑے بیٹھے ہیں بچے بھی وہیں بیٹھے. میں نے پوچھا بھائی کیا قصہ، سب ٹھیک ہے؟ کہنے لگے نہیں، ہم نے جو ہے نا بچوں کو بتایا ابھی بڑے آئے تو آپ وہیں پہ بیٹھے رہو، اور جب ایسا ماحول ہو تو بڑوں کو بھی چاہیے کہ وہ ایسی جو ہے نا سوچ یعنی سمجھ کر بات کرنا چاہیے، بچے کیا سیکھ رہے. اب وہاں بیٹھ کر ہم جو ہے ایسی بات کریں جو مطلب، کیونکہ چیز سی اصل مقصد صحبت کا سیکھنا ہے. جسے میں بتایا کہ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، انہوں نے بہترین نماز سیکھی تھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے، اتنی اچھی نماز کے صحابہ کہتے تھے ان سے زیادہ مشابہ نماز، اور ان کو صحبت ملی تھی کہاں سے، ہوتے ہوتے حضرت عمر ابن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ. تو تابعین میں اگر دیکھا جائے سب سے بہترین نماز حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے قرب والی، مشابہت والی، حضرت عمر ابن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ والی نماز. کیسے؟ یہ کہاں سے سیکھتے ہیں؟ کتابوں سے نہیں بلکہ صحبت سے سیکھتے ہیں. اور یہاں پر جو ہے حضرت حکیم الاسلام قاری طیب صاحب رحمۃ اللہ علیہ ایک بڑی عجیب بات فرماتے ہیں، بڑوں کی صحبت میں اسی لیے جانا ہے ان سے کچھ سیکھیں، سیکھیں. امام مالک رحمۃ اللہ علیہ ہے نا، امام مالک رحمۃ اللہ علیہ جب ان کی والدہ ان کو بھیج رہی تھی تو کہنے لگی دیکھو اپنے استاد سے ان کا ادب سیکھو، ان کے اخلاق سیکھو. سبحان اللہ، ایک اور روایت دیکھ لیں، باب مسح رأس الصبی. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی کسی، عبداللہ ابن سلام رضی اللہ تعالی عنہ جو مشہور صحابی ہیں مدینہ منورہ میں، یہودی علماء میں سے تھے، اسلام میں داخل ہوئے، کہتے ہیں کہ جب اللہ نے مجھے بیٹا دیا میں نے اس کا نام یوسف رکھا، اور میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، نہیں سمانی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یوسف، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے بیٹے کا نام کیا رکھا؟ یوسف رکھا. اور پھر جو ہے نا حضور صلی اللہ علیہ وسلم حضرت یوسف ان کو جو ہے کہاں بٹھایا کرتے تھے؟ اپنے گود میں بٹھاتے، چھوٹے سے گود میں بٹھاتے. ومسح علی رأسی، میرے سر پر جو ہے نا بڑے محبت سے، شفقت سے ہاتھ پھیرتے. تو یہ بہت بڑی اہم چیزیں ہیں تاکہ جو ہے ہمارے اندر یہ چیز آئے. اللہ تعالی ہمیں اس پر عمل کی توفیق نصیب فرمائے، یہ ان چیزوں کو ہم اپنے عمل میں لائیں. خاص طور پر بچوں سے غلطی ہو تو بڑوں کو جو ہے نا دل تھوڑا بڑا رکھنا چاہیے، مسجد میں بھی، گھر میں بھی، کہیں بھی ہو، بڑے ہیں تو ان کا دل کیا ہو؟ بڑا ہو، بڑا، بہت بڑا ہو. کتنا بڑا ہو؟ دیکھیں نا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آ کر جو ہے نا ایک نوجوان بدکاری کی اجازت چاہ رہا ہے، اذن لی بالزنا، بدکاری کی اجازت دے دیں مجھے، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنے پیار سے، محبت سے قریب کر کے انہیں سمجھایا، ذہن بنایا. پھر فرماتے ہیں پورے مدینے میں وہ صحابی سب سے زیادہ عفیف پاک دامن تھے، سب سے زیادہ عفیف پاک دامن. نوجوان جو ہے نا ان کے کئی مسائل ہوتے ہیں، کئی ان کی چیزیں چلتی رہتی ہیں، سمجھ رہے ہیں، وہ عمر ہے، لیکن جو ہے اگر ان کا ہمارے سے تعلق نہیں رہا تو پھر وہ جو ہے نا ایسی جگہ جا کر اپنا مسئلہ پیش کریں گے جہاں ان کو غلط رہبری ملتی ہے، تو غلط رہبری ملتی ہے تو بگڑتے ہیں، تو اس میں اصل ذمہ دار کون ہے وہ سوچ رہا ہے، اس میں کون اصل ذمہ دار ہے. جیسے ہے نا حضرت مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ سورہ یوسف کی تفسیر میں بڑی بہترین بات لکھتے ہیں، یوسف علیہ السلام چھوٹے سے ہیں، 12 سال کے، خواب دیکھ کر سب سے پہلے کس کو بتایا؟ کس کو بتایا؟ خواب دیکھتے ہی اپنے ابا کو بتا رہے، یا ابا انی را فی المنام ان انی رائیتو
احد عشر کوکبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قرآن بتا رہے میں نے یہ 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 کیا. تو یہ چیز جو ہے نا قرآن پاک میں بھی یہ بتایا گیا. دیکھیں اللہ تعالیٰ جو ہے نا جسے موسیٰ علیہ السلام مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ وہاں بھی لکھتے ہیں کہ ایک ماں کو اپنی بیٹی پہ کتنا ٹرسٹ ہے, دیکھو کتنا اعتماد ہے. اللہ نے حکم دیا کہ دیکھو اگر تمہیں گھبراہٹ ہو رہی ہے تو موسیٰ کو صندوق میں ڈال کے کیا کرو, دریا میں ڈال دو. اب یہ دریا میں ڈالنے کے بعد اس کے بعد کا جو کام تھا ماں کس کے حوالے کر رہی ہے, موسیٰ علیہ السلام کی بہن کے حوالے کر دی, اور بہن جو ہے نا وہ پورا فالو کر رہی ہے. ایک ماں کو اپنی بچی پر کتنا ٹرسٹ ہے, اعتماد ہے, یعنی تو یہ کیسے ہوگا جب تعلق ہوں گے, رشتے مضبوط ہوں گے. یعنی اس کے لیے جو ہے نا یہ بڑے مختصر ہیں, سادے اعمال ہیں, لیکن حقیقت میں کیا کرنا ہے, بچوں کے ساتھ ہمیں بالکل جو ہے نا بے تکلف ہوں, آگے بڑھ کر انہیں عزت دینا, انہیں سلام کرنا, انہیں محبت دینا, اور انہیں ان سے غلطی ہوئی تو انہیں درگزر کرنا, بڑا دل رکھنا, مسجد میں ہو, گھر میں ہو, کہیں بھی ہو, اور خاص طور پر جب کوئی بات سمجھائیں بڑے پیار سے, بڑی محبت کے ساتھ سمجھانا چاہیے. اللہ تعالی ہمیں عمل کی توفیق نصیب فرمائے. سبحان اللہ بحمدہ, سبحانک اللہم بحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک ونتوب الیک. سبحان ربک رب العزت عما یصفون, وسلام علی المرسلین, والحمد للہ رب العالمین.